اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم فرینڈز، امید ہے آپ لوگ سب خیریت سے ہوں گے اور اپنے گھر میں خوش باد زندگی گزارے ہوں گے اور اپنے آپ کو اور اپنی فیملی کو کرونا وائرس سے سیف رکھا ہوگا انشاء اللہ تعالیٰ۔ اور ہم سب کی یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جلد سے جلد یہ سال 2021 میں یہ کرونا وائرس ختم ہو جائے اور ہم اس وائرس سے اپنے آپ کو سیف رکھ سکیں۔ اس اچھے میسج کے ساتھ ویڈیو کو کرتے ہیں اسٹارٹ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ نے جیسے کہ تھم نیل پر دیکھ لیا ہوگا کہ یہ میرے پاس باکس ہے، جیسا کہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ میرے پاس ڈلیوری آئی تھی ایک جو ہم نے منگوائی تھی، ٹھیک ہے، یہ ڈلیور ہوا ہے ہمیں۔ تو اس پر دیکھتے ہیں اس میں کیا ہے، تو چلیں کرتے ہیں ویڈیو کو سٹارٹ۔ ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے چھوٹی سی ریکویسٹ، میرے چینل گو ٹیک نیو ریول کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، لائک کریں، شیئر کریں، ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا کریں۔ آپ کو میرے چینل پہ آپ کو ریپیئرنگ، ان باکسنگ، ہر چیز کی آپ کو ویڈیو ملے گی جس سے آپ کو سیکھنے کا موقع ملے گا۔ لہٰذا جتنے آپ مجھے آپ موٹیویٹ کریں گے، آپ میرے سبسکرائب کریں گے چینل کو، مجھے آپ حوصلہ افزائی کریں گے، تو میں اپنے چینل کو بڑھاتا رہوں گا اور آپ کی خدمت میں اچھی اچھی چیزیں لاؤں گا انفارمیشن ریلیٹڈ۔ اور اگر آپ کو کوئی کسی چیز کی سمجھ نہیں آ رہی، اگر آپ کو یا کوئی کوشچن کرنا چاہتے ہیں، تو آپ جو کمنٹ باکس میں ضرور کوشچن چھوڑا کریں تاکہ میں اپنی جو ویڈیوز کو اگر بہتر کرنا چاہتا ہوں یا کوئی سجیشن ہے یا کوئی کوشچن ہے تو میں آپ کو اس کا جواب دوں گا۔ تو چلے کرتے ہیں ویڈیو کا سٹارٹ۔ یہ ہم نے جی ایک ڈلیوری منگوائی تھی، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ کبھی کبھار ایسے ہوتا ہے کہ کچھ ہمارے پاس ان اسٹاک جب ریپیئرنگ کے لیے کوئی پروڈکٹ آتی ہے تو پھر وہ اس کی چیزیں ختم ہو جاتی ہیں، تو پھر اس کو ہمیں منگوانا پڑتا ہے ڈفرینٹ کمپنی سے۔ تو یہ ہم کرتے ہیں جی اس کو ان باکسنگ۔ میں نے تھوڑا سا اس کو ہم نے ان باکس کر لیا، اس کو ہم کھولتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس میں کیا ہے، اس میں اب آپ کو دیکھنا ہے اس میں کیا ہے۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ یہاں پہ یو کے میں جب بھی کوئی ایسی کوئی بڑی نازک یا بڑی جو ہے ایسی نازک چیز ہو، اس کو بڑی اچھی پیکنگ کے ساتھ بھیجا جاتا ہے تاکہ اس کو حفاظت سے جو کسٹمر ہے اس تک پہنچ سکے، اس کو کوئی پرابلم نہ ہو۔ لیجیے، یہ ہم نے ایل سی ڈی منگوائی تھی، تو یہ میں نے اس کے سامنے ان باکسنگ کر لی آپ کے سامنے، ٹھیک ہے جی۔ یہ ایل سی ڈی ہے، ٹھیک ہے، یہ جی جے تھری کی ایل سی ڈی ہے۔ ریپیئرنگ کے لیے آئی تھی، ہمارے پاس آؤٹ آف اسٹاک تھی، تو میں نے پھر اس کو آڈر کیا، تو یہ آج میری ڈلیوری، تو میں نے کہا چلیں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی جائے ویڈیو۔ اور آپ اس کی کوالٹی دیکھیں کہ پاکستان میں اور انڈیا میں اور دوسرے کنٹریز کی ایل سی ڈیز بھی اچھی ہوں گی، میں یہ نہیں کہتا، مگر یہ ہے کہ یہاں پہ جو چیز آپ کو بھیجی جاتی ہے وہی چیز بھیجی جاتی ہے اور کوالٹی میں کوئی کمپرومائز نہیں کیا جاتا، کیونکہ کسٹمر جب ایک دفعہ آپ اگر چیز غلط بھیجیں گے ای بے یا امیزون سے، تو آپ جو کیا نام ہے، کچھ ہیں ایسے یہاں پہ بھی ہیں، میں یہ نہیں کہتا کہ یہاں پہ بالکل ہی صحیح لوگ ہیں، یہاں پہ بھی کچھ لوگ کرتے ہیں، مگر اس کو پھر ایک دو دفعہ تین دفعہ کمپنی جو ہے جو اس وقت جو پروموشن کر رہی ہوتی ہے ان کی پروڈکٹ کی، وہ کمپنیاں ان کو پھر وارننگ دیتی ہیں، اور اس کے بعد اگر وہ نہیں پھر بعد آتے اور ان کی کمپلین آتی ہے تو پھر ان کو اپنی لسٹنگ سے ہٹا دیتی ہے۔ مگر پاکستان انڈیا میں ایسی چیز نہیں ہے، بہرحال آئی ہوپ کہ پاکستان انڈیا میں بھی آ جائے گا۔ تو جو پروڈکٹ آتی ہے یہاں پہ اوریجنل اوریجنل بھی اگر نہ آئے تو جو کاپی آئے گی وہ بھی اچھی جو کوالٹی کی کاپی آئے گی، وہ بے شک چائنا سے آئے، کیونکہ آج کل تو ترکی میں بھی اور دوسری کنٹریز میں بھی موبائلز وغیرہ کی سیاسیز وغیرہ کی وہ مینوفیکچرنگ ہو رہی ہے، اور اب تو پاکستان میں بھی انڈیا میں بھی ہو رہی ہے، مگر کوالٹی جس کی کوالٹی اچھی ہوگی وہ سب سے اچھی پروڈکٹ دنیا میں جائے گی، ٹھیک ہے جی۔ یہ جی آپ کے سامنے میں نے ان باکسنگ کر لی، یہ ایل سی ڈی تھی جے تھری کی، میں نے کہا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی جائے، اس کی کوالٹی کا بارے میں بتایا جائے، اور یہ میں نے کیوں منگوائی تھی اس کے بارے میں بتایا جائے، تو میں نے آپ کو بتا دیا۔ تو بس آپ سے ایک ہی ریکویسٹ ہے، میرے چینل گو ٹیک نیو ریول کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، لائک کریں، شیئر کریں، ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں اور بیل آئیکن کو ضرور دبایا کریں، انشاءاللہ تعالی آپ کو اچھی سے اچھی ویڈیوز ملتی رہیں گی۔ نہیں جی، مجھے دیں اجازت، نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ہوتی ہے ملاقات۔ میں بھی آپ کو اپنی دعا میں یاد رکھتا ہوں، آپ بھی مجھے دعا میں یاد رکھیے گا، یہ کہنے کی بات نہیں ہے، یہ میں واقعی آپ کو اپنی دعا میں یاد رکھتا ہوں، تو آپ بھی مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔